Hello and welcome to our show. Thank you so much. It's a pleasure that you're here with us today. और सबसे पहले I would want to start the show by asking you कि कहाँ से आपकी professional life ने शुरुआत ली, किस तरह आगाज़ हुआ, how did things pan out for you? Sure. Thank you so much for coming. So basically हम लोगों का it's been almost 8 years since we started. और उससे पहले अगर मैं इस सारी जर्नी की बात करूँ तो एज अ बैकग्राउंड आई एम अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर और जब मैं यूनिवर्सिटी लाइफ के छठे सेमेस्टर में था तो आई स्टार्टेड माय ओन सॉफ्टवेयर सर्विसेज कंपनी. उसके बाद जो है वो 2 ऑफिसेज बना लिए, एक इस्लामाबाद में एक साहिवाल में. आई बिलोंग टू अ स्मॉल टाउन कॉल्ड साहिवाल. इट्स अबाउट 2 hours ड्राइव फ्रॉम लाहौर. तो वहाँ पे 2 ऑफिस, एक साहिवाल और एक इस्लामाबाद बना लिया. चलता रहा 2008 से ऑलमोस्ट 2013 तक. आई वुड से 13 में आई गॉट मैरिड 2013 में. तो उसके बाद थोड़ा सा ये हुआ कि इन दी सॉफ्टवेयर हाउस बिजनेस आपका दिन रात क्लाइंट्स के साथ इंटरेक्शन एंड ऑल दैट, तो वो वर्क लाइफ बैलेंस वाजंट रियली देयर. प्लस आई वुड से कि उसमें जो है वो एक इम्पैक्ट वाली बात है तो वो बड़ा लिमिटेड था. तो जो लोग आपके साथ काम कर रहे हैं सिर्फ उन्हीं की लाइफ में थोड़ा बहुत इम्पैक्ट आ रहा है. अदर देन दैट आप कहें कि को बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल नहीं था. सो था कि लेट्स गो इनटू द प्रोडक्ट साइड कि हम कुछ प्रोडक्ट के ऊपर करें एंड ऑल दैट. तो वो वाला टाइम चल रहा था 2013 वाला, जहाँ पे लाइफ काफ़ी सारी जो है वो मोड़ ले रही थी, चेंजेस ले रही थी. सो आई स्टार्ट लुकिंग एट डिफरेंट आइडियाज़ एंड ऑल दैट. तो वहाँ पे आई फाउंड एन अपॉर्चुनिटी कि हम लोग क्यों ना वो चीज़ जो पूरी दुनिया में बड़ी कॉमन है लेकिन पाकिस्तान में आज तक वो चीज़ इंट्रोड्यूस ही नहीं हो सकी, उसको पाकिस्तान लेके, दैट इज़ ई-टिकटिंग. यहाँ से एक थोड़ी सी स्टोरी भी है उसके पीछे. मैं और मेरी वाइफ गए लाहौर ड्राइव करके ऑल द वे फ्रॉम साहिवाल. 2-2.5 घंटे की ड्राइव की और उसके बाद यू फिगर आउट कि ओके देयर इज नो सीट अवेलेबल इन द सिनेमा. उस टाइम पे 2013 में वैसे ही भी बड़ा, क्योंकि वी हैड बोथ पाकिस्तानी, इंडियन एंड देन हॉलीवुड कंटेंट. तो वो अच्छा एक मल्टीपल आई वुड से कि चॉइस होती थी सिनेमा गोर्स के पास कि क्या देखना है. तो वो काफ़ी उसमें कह लें कि इंटरेस्ट था लोगों का. तो वहाँ पे सीट अवेलेबल नहीं थी. वी ड्रोव बैक टू साहिवाल, डिसाइडेड कि नेक्स्ट वीक चलते हैं. फिर सेम चीज़ हुई. फ़ोन पे वो बुकिंग ले नहीं रहे थे बिकॉज वो कहते कि रश बहुत ज़्यादा है तो आप टिकट्स लेके ही चले जाते हैं. वो कहते हैं कि 2 से 3 दिन की शायद ओपन करते हैं. ये एक बड़ा मसला होता है कि वो कहते हैं कि लास्ट मिनट पे हम शोज लगाते हैं, पहले नहीं आते. बिल्कुल. तो हम लोग जो है वो दोबारा है वही, जब 2 दफ़ा हुआ तो आई थॉट के यार अच्छा है, कोई बेहतर तरीका हो सकता है इस मसले को हल करने का, रादर कि आप इसी सस्पेंस में रहेंगे पता नहीं मूवी देख सकेंगे कि नहीं देख सकेंगे. तो आई स्टार्ट लुकिंग एट डिफरेंट मार्केट्स के दुनिया में क्या हो रहा है, हम लोग कहाँ से, हमारी मार्केट किस तरह से डिफरेंट है और वो सारा. तो आई स्टार्टेड मीटिंग डिफरेंट सिनेमा ओनर्स के क्या उनकी प्रॉब्लम्स हैं. फिर आई देन स्टार्टेड टू फिगर आउट अच्छा और कौन सी सिमिलर डोमेन्स हैं, इंडस्ट्रीज हैं जो इसी तरह के प्रॉब्लम को फेस कर रही हैं. We figured out another industry which is transportation. पाकिस्तान के अंदर सिनेमा से ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर बहुत बड़ा है बिकॉज हम लोग यहाँ पे हर बंदा जो है वो गाड़ी अफोर्ड नहीं कर सकता. बस इज़ दी गो टू मीडियम बिकॉज बड़े शहर जो हैं वो वेरी क्लोजली लोकेटेड टू ईच अदर. तो वहाँ से अपना जो है वो फिर ये सारा कहें कि वो रिसर्च की एंड देन वी अच्छा, बिफोर ऑल ऑफ दिस जो कह लें हमारा स्टार ऑफ द शो इज़ bookme.pk जिस पे वी विल टॉक फर्दर. बट लाइक यू सेड दैट यू आर अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर. तो ये जो कह लें पैशन टुवर्ड्स IT इंडस्ट्री या सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनने का, ये वाज इट ऑलवेज देयर, लाइक वर यू इनटू इट, या ये बस होता है कि सब कर रहे हैं या सब नहीं कर रहे हैं तो मैं ये कर लूँ? व्हाट वाज द थॉट प्रोसेस? इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन. सो जनरली ये था कि अच्छा मतलब पेरेंट्स की तरफ से आज सच को वो बहुत ज़्यादा नहीं था. उनको था कि इंजीनियर वाला वर्ड होना चाहिए साथ या डॉक्टर बनना है, जो पाकिस्तान में ये पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा, या इंजीनियर बनना है या डॉक्टर बनना है, तीसरी शायद को फील्ड एग्जिस्ट नहीं करती. सही. सो आई वाज मोर इनटू कंप्यूटर सिंस माय चाइल्डहुड. तो उसमें एक जो इंजीनियर का वर्ड था वो सॉफ्टवेयर के साथ लग रहा था. तो मेरा वो, हालांकि कंप्यूटर साइंस एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इज मोर और लेस सेम, थोड़ा सा ही माइनर सा फर्क है बट इट्स ऑलमोस्ट द सेम फील्ड. बट एक जगह पे BScs के अंदर हुआ बट वहाँ पे वो क्योंकि इंजीनियर का वर्ड नहीं था, यहाँ पे था. तो इस तरह से कह लेंगे. लेकिन ये था कि कंप्यूटर सिंस चाइल्डहुड वाज माय पैशन हमेशा से. सही. एंड व्हेन यू थॉट अबाउट bookme.pk, ऑब्वियसली इन कह लें स्टेप्स और फेजेस में ही ये सारा प्रोसेस हुआ होगा. इंस्पिरेशन तो आई थिंक वो टिकट वाले इंसिडेंट से हुई होगी. ज़्यादा वहीं से हुआ बिकॉज वो एक प्रॉब्लम खुद फेस की कि अच्छा ये. दूसरा स्टूडेंट लाइफ में भी जब आप जाते हैं, सो मैं को बहुत ज़्यादा आप कह लें कि कोई बड़ी यानी कि कोई वेल ऑफ फैमिली से बिलोंग नहीं करता. वी आर लाइक
आई वुड से अपर मिडिल क्लास फैमिली और मिडिल क्लास फैमिली. तो उसमें ये है कि इस्लामाबाद से साहिवाल, यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद है, तो इस्लामाबाद से साहिवाल जब जाना है तो इट्स अबाउट 8 hours की जर्नी, और वो बस पे ही होती थी. हाँ जी. तो वो मसले मसाइल भी वहाँ पे कि क्या एज अ पैसेंजर आपको क्या फेस करने पड़ते हैं, वो भी सारी चीज़ें जो है वो उसका भी एक एक्सपीरियंस था. तो ये चीज़ें बड़ी आपस में रिलेट करी थी, बट ऑब्वियसली और पीछे से टेक्नोलॉजी का बैकग्राउंड था और इंडस्ट्री को टेक की ज़रूरत थी, तो वो सारी एक मिक्स मैच होकर एक अच्छा कॉम्बिनेशन आई वुड से बन रहा था. क्या क्या चैलेंजेस आपने फेस किए, हाउ वर यू एबल टू एग्जीक्यूट इट, हाउ वाज दैट फेज लाइक? सो बहुत रिलक्टेंस थी टू बी ऑनेस्ट इनिशियली, बिकॉज आप अगर पाकिस्तानी एक कन्वेंशनल बिजनेस को आप देखें तो रिलक्टेंस होती है बिजनेसेस के अंदर कि अच्छा टेक्नोलॉजी आ रही है, सारा डाटा जो है वो इंटरनेट पे आ जाएगा, पता नहीं क्या होगा एंड ऑल दैट, तो रिलक्टेंस बिल्कुल थी. बट उसको आप अपने रिलेशनशिप के साथ, अपने बिहेवियर के साथ, आप उनके साथ एक वो पर्सनल अगर एक बॉन्डिंग आपकी जब हो जाती तो देन दे स्टार्ट टू फील मोर कंफर्टेबल. बट ओवरनाइट नहीं होता वो, इट टेक्स टाइम कि आप उनको ये फील कराते हैं कि आप जो है वो उनके लिए जो कर रहे हैं वो उनके फ़ायदे की चीज़ है, कोई उनके नुकसान की चीज़ नहीं है. कोविड के साथ तो चीज़ें कुछ बदली हैं ऑब्वियसली, लेकिन एक रिलक्टेंस और एक लैक ऑफ अवेयरनेस वो ज़रूर रहा है. तो उसको किस तरह से ओवरकम किया? वर देयर एनी स्पेसिफिक मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज या वर्ड ऑफ माउथ, लाइक क्या स्ट्रैटेजी थी आपकी उस अवेयरनेस को क्रिएट करने के लिए, उस रिलक्टेंस को कम करने के लिए? रिलक्टेंस का जो है ना वो इनिशियली कस्टमर भी ऑब्वियसली जब एक नई चीज़ है वो उससे थोड़ा रिलक्टेंट होगा, क्योंकि उनका बिहेवियर चेंज का मसला होता है. आप एक रेगुलर एक रूटीन में कुछ कर रहे हैं और फिर ऑल ऑफ अ सडन आप जो है वो एक नई चीज़ आएगी तो आप उस पर थोड़ा सा घबराएंगे कि शुरू में तो आपको लगता है ये ऐसे हो ही नहीं सकता, यहाँ बैठे बैठे कैसे मेरी टिकट बुक, ये एक होती है. बहुत सारे लोग कहते थे शुरू में, हंसते थे कि कौन बस की टिकट मोबाइल से लेगा, लोगों को पता ही नहीं मोबाइल पे क्या होता है ऑल, लेकिन आज लोग लेते ही मोबाइल पे टिकट. तो वो रिलक्टेंस जो है शुरू में बिल्कुल कस्टमर्स वालों वाली साइड पे भी थी, लेकिन हम लोगों ने किया भी टू का स्टेप बाय स्टेप अप्रोच. स्टेप बाय स्टेप अप्रोच ही होती है कि आप पहले स्टेप पे उसको वो चीज़ ना दें जो बिल्कुल एंड प्रोडक्ट होनी है. आपने उसको पहले उस चीज़ से फेमिलियर करवाएं जो अभी वो करंटली कर रहा है. वो क्या था? वो कैश ऑन डिलीवरी था. वो कोई बंदा उनको घर जाके टिकट दे दे, फिजिकल टिकट दे दे, उसके हाथ में टिकट आ गई, उसने उसके बाद पैसे देने, तो उसका रिस्क जीरो है या बिल्कुल ना होने के बराबर है. पहले स्टेप में ये किया. वो दो के वो बड़ा स्केलेबल मॉडल नहीं है, लेकिन आप उसको करते हैं कि अच्छा MVP है, एक मिनिमम वायबल प्रोडक्ट है, आपने अगले को थ्रो कर दी एक चीज़ जो कम से कम वो अपनी रूटीन में जो चीज़ करता रहा उसके करीब तरीन है. तो पहले ये किया. उसके बाद हमने उसमें दूसरा जो स्टेप किया वो ये किया कि फिजिकल टिकट तो आती थी लेकिन पे आप ऑनलाइन करना शुरू कर दें. जब उन्होंने लोगों ने थोड़ा सा, क्योंकि आपने एक दफ़ा 2 दफ़ा एक सर्विस को यूज़ किया है, पे किया है आपने, जो है वो आपके पास टिकट आ गई है, तो अब आप अगले स्टेप पे फर्दर कंफर्टेबल हैं कि उसको कहें अच्छा भाई अब आपको ई टिकट आ जाएगी, यानी एक मोबाइल पे QR कोड आ गया या मोबाइल पे एक ई टिकट कोड आ गया SMS के अंदर, और अब यही आपका टिकट है. तो जब वो आपकी एक सर्विस से उस तरह से फेमिलियर है, वो अगले स्टेप में डेफिनेटली उस चीज़ को भी एक्सेप्ट करना शुरू हो जाएगा. तो ये एक प्रोसेस आई वुड से. एंड ऑल्सो डोंट यू थिंक दैट कोविड हैज़ ऑल्सो प्लेड अ पॉजिटिव रोल स्पेशली फॉर IT एंड टेक बेस्ड वेंचर्स, बिकॉज लोग मजबूर हो गए थे, उनको घर पे बैठ के चीज़ें करनी पड़ी ऑनलाइन, और उससे एक अवेयरनेस क्रिएट हुई. हाउ डिड दैट इम्पैक्ट योर बिजनेस? कोविड से बिल्कुल एक्सेलरेट हुआ आई वुड से, लेकिन हम लोगों का थोड़ा सा बिजनेस, बिकॉज वी आर डायरेक्टली रिलेटेड टू दोज इंडस्ट्रीज जिनका कोविड ने डायरेक्टली इम्पैक्ट किया, क्योंकि ट्रैवलिंग ना होने के बराबर हो गई, रिस्ट्रिक्शंस लग गई. तो पहले 6 महीने तो सब कुछ बंद था. सो ड्यूरिंग दोज 6 months कोई आपकी सेल नहीं है, सारा कुछ बंद है. बट अच्छा, उन 6 महीनों में कैसे सस्टेन किया? उन 6 महीनों में इस तरह से सस्टेन किया कि हम लोग जो हैं वो पहली तो बात जो अच्छी चीज़ मुझे आई वुड से कि मैं बताना भी चाहूँगा वो ये था कि हमने किसी को ले ऑफ नहीं किया. हम लोगों की ऑलमोस्ट कोई 85-90 लोगों की टीम थी उस टाइम पे. वो हम लोगों ने सब लोगों को रिटेन किया, नंबर 1. दूसरा, हमने एक कल्चर पैदा किया जिसमें हम एक दूसरे की आई वुड से कि प्रॉब्लम को या एक चीज़ है जिसको सब समझते हैं और हर बंदा उसमें कंट्रीब्यूट करता है. सो बीइंग अ CEO, मैंने कहा सबसे पहले ड्यूरिंग आवर टीम मीटिंग, हमारी वीकली टीम मीटिंग्स होती हैं, तो उस टीम मीटिंग में आए स्टेप फॉरवर्ड के मैंने कहा मैं अपनी जो सैलरी का 50% है वो कंपनी को डोनेट कर रहा हूँ, मतलब मैं अपनी सैलरी को 50% कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ टुवर्ड्स आप लोगों की, ताकि एक सिस्टम जो है वो चलता रहे जो चल रहा है, और हमारे जो कैपिटल पड़ा हुआ है बैंक में वो हम लोगों को लॉन्गर पीरियड तक सस्टेन करवा सके विदाउट बिजनेस, विदाउट सेल्स ऑब्वियसली. उसके बाद फिर आई स्टार्टेड गेटिंग मैसेजेस फ्रॉम डिफरेंट टीम मेंबर्स एंड इवेंचुअली हम लोग को 45% हमारा सैलरी के जो एक्सपेंसेस थे मंथली उसमें रिडक्शन आ गई. एवरीबडी मोर और लेस कंट्रीब्यूटेड. जिसका नहीं था या जो जिसका कोई किसी को जज नहीं किया गया कि आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं या नहीं कर रहे. एवरीबडी मोर और लेस स्टेप अप कि यार हम लोग जो है वो कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं और वी रियली वांट कंपनी टू आई वुड से कीप ऑन रनिंग. और
سب سے اچھی چیز کہ کوئی بندہ بھی جو ہے وہ ٹیم سے جو ہے وہ ہمارے سے نہیں جا رہا. جنرلی مارکیٹ میں آپ ہر دوسری کمپنی کا دیکھ رہے تھے کہ اس نے 50%, اس نے 80%, اس نے 90% جو اپنا اسٹاف ہے وہ لے آف کیا. ہم نے کسی کو لے آف نہیں کیا. That's great, that's great. اور اللہ نے مدد کی اوبیسلی. اینڈ دین ابھی جو ہے اس کے بعد چیزیں جو ہے وہ کووڈ کے بعد جو ہے وہ چیزیں بہتر ہونا شروع ہو گئی. ڈیفینیٹلی bookme.pk is catering to various categories. ہم لوگوں کی جو ہے وہ انٹرسٹی بسز, سینما, ہوٹلز, ڈومیسٹک اینڈ انٹرنیشنل ایئر لائنس. اس کے علاوہ ہم لوگ کی ایونٹس کے اندر ڈفرینٹ ایونٹس لائک فار ایگزامپل کانسرٹس یا ایون کرکٹ کی بھی, جیسے پاکستان کرکٹ بورڈ ہے تو اس کے جتنے بھی ایونٹس ہیں, بی اٹ PSL, بی اٹ آسٹریلین کرکٹ ٹیم جیسے پاکستان آئی ہوئی تھی اس کی. سو آل آف دیز مطلب ایون PCB کے تو وی آر ایکسکلوسیو ٹکٹنگ پارٹنر. سو اف یو وانٹ ٹو بائی اینی ٹکٹس ریلیٹڈ ٹو کرکٹ تو بک می از دی میڈیم. bookme.pk کی جو TG ہے یا جس آڈینس کو آپ ٹارگیٹ کرتے ہیں وہ کہاں پہ کس کیٹیگری میں لائے کرتی ہے جنرلی؟ سو ہم مارکیٹ کے آلموسٹ سارے سیگمنٹس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو اگر ایئر لائنس کی بات کریں تو آپ کی جو ٹاپ ٹیئر آ جاتی ہے, اگر آپ بسز کی بات کریں مڈ ٹو لو آ جاتی ہے, ہر طرح کے سیگمنٹ جو مڈ ٹو لو ہے, ڈو یو تھنک دے آر ایبل ٹو یوز دا ایپ ایفیشینٹلی؟ کیونکہ ایک ہم ایپ کی یوزرز کو ایجوکیشن کے لیول سے سنونیمس لیتے ہیں رائٹ, تو جب ہم تھوڑا سا لو کیٹیگری میں جاتے ہیں تو ایپ کی آپ کو کیا رسپانس ہے, بیکاز یو ہیو دا نمبرز ان دیٹ کیس؟ بالکل ایسے ہی ہے. سو ٹارگیٹ آڈینس تو اوبیسلی اٹس اے $1 billion انڈسٹری, سیدھی سی بات ہے. وہ مطلب پاکستان میں آپ دیکھ لیں گے ڈیلی لاکھوں کی تعداد میں لوگ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں بسز کو یوز کرتے ہوئے. سو وہ تو ٹارگیٹ آڈینس وائز میں اگر آپ کو ایون کسٹمر بیس کی بھی بات کروں نا, اگر تو ہم لوگوں کی جو ایون کسٹمر بیس ہے پاکستان کا, ہر دوسرا بندہ 10 میں سے ہر دوسرا بندہ یعنی 2 لوگ جو ہیں, آپ اس کو ایسے سمجھ لیں کہ پاکستان کے 10 لوگوں کا اگر ڈیٹا لیں ان میں سے 2 لوگ ہمارے کسٹمر ہیں. اوکے, اس میں سے ہر 10 میں سے 2 لوگوں کا ڈیٹا ہمارے سسٹم میں پڑا ہوا ہے. سو اگر میں اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کروں فردر تو میں اس میں یہ کہوں گا کہ آپ اگر کسی بس آپریٹر سے بھی ٹکٹ لے رہے ہیں نا, میجورٹی آف دا بس آپریٹرز آر یوزنگ آور سافٹ ویئر ایٹ دا بیک اینڈ. تو وہاں پہ بھی ڈیٹا ہم لوگوں کے سرور کا یہ پروسیس ہم ہی کر رہے ہیں. اگر آپ کسی بینک سے ٹکٹ لے رہے ہیں, ایزی پیسہ سے لے رہے ہیں, جاز کیش سے لے رہے ہیں, HPL سے لے رہے ہیں, الفلاح سے لے رہے ہیں, وہاں پہ بھی پیچھے ہم لوگ ہی ہیں. سو ان کی ایپ کے اندر آپ ٹکٹ بائی کر رہے ہیں, آپ کو بک می کہیں نظر شاید نہیں آئے گا, لیکن بیک اینڈ پہ پروسیسنگ ہمارے تھرو ہو رہی ہے. لاسٹلی آئی وڈ سے کہ جو آپ کے ایون جیسے فار ایگزامپل کرکٹ کی بات کریں تو جو کرکٹ کے بھی سارے ایونٹس ہیں, جو لوگ وہ آپ گراؤنڈز فلڈ ود ماشاء اللہ آڈینس اور وہ کرکٹ کے جو فینز ہیں ان سب کا بھی وہ سب ہمارے سسٹم کے تھرو پروسیس ہوئے ہیں. سو الحمدللہ پاکستان کی آبادی کا 20% جو ہے وہ ہمارے ڈیٹا بیس میں ایگزسٹ کرتا ہے. That's amazing. کبھی کبھار ایسے بھی phases آتے ہیں when things are not going how you want them to be. There are bad patches or hindrances. تو ایسے کسی phase میں how do you keep yourself motivated? I think it's about persistence, it's about staying humble and it's about accepting جو بھی آپ کی ہے but giving your best shot. اچھا, اگر آسان الفاظ میں پوچھنا چاہوں, بیکاز آئی ہیو سین دیٹ اٹس اے ویری یوزر فرینڈلی ایپ, لیکن آپ بتائیں ہمارے ویورس کو کہ ایزی ٹرمز میں کہ کس طرح سے آپ ایپ کھولتے ہیں, پھر کیا پروسیس ہوتا ہے, کس طرح ٹکٹ جو ہے وہ آ جاتا ہے فون میں. سو ہم لوگ کہتے ہیں کہ وی آر ناٹ اے موبائل اپلیکیشن یا کوئی ویب سائٹ نہیں ہے, ہم وی آر این ایکو سسٹم آف ٹکٹنگ ان پاکستان. سو آپ اگر صرف موبائل ایپ ایک آپشن ہے, جیسے میں نے بتایا کہ کسی بینک سے کسی بھی آپ موبائل والیٹ کمپنی سے, ایون آپ دیر آر لائک بینک الفلاح کی کیش ڈپازٹ مشینز ہیں, آپ وہاں پہ کیش انسرٹ کر کے بھی ٹکٹ لے سکتے ہیں. سو دیر آر سو مینی میتھڈس جہاں سے آپ ٹکٹ بائی کر سکتے ہیں. سو ایک موبائل ایپ از ون, بٹ اگر اس کے یوز کیس یا سینیریو کو میں بتاؤں تو اٹس اباؤٹ کہ آپ سمپلی اوپن اپ ڈاؤن لوڈ دی bookme.pk ایپ. آپ اس میں جو بھی کیٹیگریز ہیں, لیٹ سے بس ہے فار ایگزامپل, ایئر لائن ہے, ہوٹلز ہیں, وہ جتنی کیٹیگریز ہیں وہ لسٹ ہوئی ہیں, جو بھی کیٹیگری کی آپ کو ریلیٹڈ جو بکنگ کروانی ہے آپ اس کو سلیکٹ کیا. لیٹ سے بس کو کیا آپ نے سٹی جو بھی سلیکٹ کرنا ہے, فار ایگزامپل آپ لاہور ہیں, آپ نے لاہور سے اسلام آباد جانا ہے, اسلام آباد سلیکٹ کیا اینڈ دین ڈیٹ سلیکٹ کر لی, اینڈ دین یو ول سی آل دی بس آپریٹرز جو لاہور سے اسلام آباد اس ڈیٹ میں جا رہے ہیں. That's amazing. دیٹ از ون. یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. اگلی جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ we give you up to 70% lesser price as compared to the terminal. Really? So I'm sure you're aware of a brand called Q-Connect, which is the most premium brand in terms of buses. Yeah. If you buy from bookme.pk, you get up to 70% lesser price. اگر آپ ٹرمینل سے لیتے ہیں تو وہ آپ کو فل پرائس پہ پے کرنا ہوتا ہے. Same goes with Roadmaster for example. So Roadmaster جو ہے it's also a very premium bus operator.
they also give you flat 50% off on their ticket if you buy online, if you buy through bookme.pk or their app. So इसी तरह से डिफरेंट बस ऑपरेटर्स हैं, हर बस ऑपरेटर के साथ देयर आर डिफरेंट डिस्काउंट्स. तो आप अपनी मर्जी से प्राइस सेलेक्ट करते हैं कि आपको कौन सी सूट कर रही है. मैं इसको अगर थोड़ा सा फर्दर एलैबोरेट करूं तो वो ये है कि जैसे एयरलाइंस के अंदर आप अगर किसी भी ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे जाते हैं, जाके आप वहाँ से एयरलाइन की कोई टिकट सेलेक्ट करते हैं, आपको नज़र आता है अच्छा हर एयरलाइन डिफरेंट टाइम पे कोई डिफरेंट प्राइस ऑफर कर रही है. कभी भी आप जाएंगे तो ये नहीं होगा कि कल आपने चेक किया तो आज एयरलाइन की वही सेम फेयर आ रहा है, डेफिनेटली डिफरेंट होएगा. हमने वो सिस्टम बस के अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया. लेकिन बेस्ट पार्ट इज कि आपने जो सिस्टम इंट्रोड्यूस किया है बसेस के अंदर हम लोगों ने, वो ऑलवेज चीपर है आपके टर्मिनल प्राइस से. सो फॉर एग्जांपल टर्मिनल पे अगर 1000 रुपीज़ की टिकट है तो ये नहीं हो सकता कि ऑनलाइन पे वो 1100 की या 1050 की फॉर एग्जांपल मिले. वो ऑलवेज 700, 600, 800, 900 के अंदर होगी. वो उस प्राइस से चीपर होएगी. इट्स अ गारंटी. एंड ऑन टॉप ऑफ दैट यू आर सेविंग ऑन योर फ्यूल एंड योर एफर्ट एंड योर एनर्जी. दैट इज लाइक वो भी तो एक कॉस्ट होती है. अनदर एडेड फीचर, ये तो प्राइस वाइज हो गया, आपको इंसेंटिव 35, 40 अप टू 70% का इंसेंटिव हो गया. द अदर इंसेंटिव इज आप अपनी मर्जी की सीट सेलेक्ट करें. सो आई मीन आप अगर फॉर एग्जांपल मुझे ड्राइवर के पीछे वाली सीट पसंद है फॉर एग्जांपल, सो मैं ऑलवेज वो सीट चूज करूंगा. अगर उस बस में नहीं है मैं किसी और टाइम पे बैठ जाऊंगा. सो वो जो आपकी फ्रीडम है टू चूज योर डिजायर्ड सीट, वो भी कस्टमाइज योर एक्सपीरियंस. डेफिनेटली इट वाज नॉट देयर बिफोर. डेफिनेटली आप काउंटर पे जाते थे, आपको जो उसने लिख के दे दिया आपको वही एक्सेप्ट करनी है. यहाँ पे यू हैव दैट फ्रीडम. दैट्स अमेजिंग. दैट्स अमेजिंग. देन फाइनली यू आई मीन सेलेक्ट योर डिजायर्ड पेमेंट मेथड. कोई भी आपके पास अगर क्रेडिट कार्ड है जबरदस्त. अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है, यू कैन जस्ट गो टू एनी नियरेस्ट ईजी पैसा शॉप. यू कैन आई वुड से कि उसको टोकन नंबर आप देंगे एंड देन वो आपको जो है वो ई टिकट कोड जो SMS के फॉर्म में आ जाएगी. आपने उसको कैश की फॉर्म में पेमेंट की है. तो हर तरह का जो ऑडियंस है, लाइक मोबाइल वॉलेट वाला वो अपने मोबाइल वॉलेट के थ्रू कर ले, बैंक वाला बैंक ट्रांसफर के थ्रू कर ले. बट इट शुड बी डिजिटल. लाइक वी आर अ कंप्लीटली डिजिटल प्लेटफॉर्म. कैश इन्वॉल्वमेंट बुकमी के अंदर नहीं है. सो देयर इज जीरो कैश इन्वॉल्वमेंट. इट्स अ end-to-end cashless platform और there is no human interaction in between. So अगर आपने as soon as you made the payment you get an e-ticket code instantly. कोई पीछे से बंदा नहीं बैठा हुआ जो e-ticket code generate कर रहा है. It's all automated. One big feather in your cap is this massive foreign funding that you were able to generate, which is of $7.5 million, which is amazing. So how were you able to achieve this milestone, or how did it feel eventually? कैसा experience था वो? Yes, it's a good milestone to achieve, I would say. लेकिन it's part of the journey, a bigger goal that we are, alhamdulillah, inshallah, will achieve, inshallah. तो I mean, it's always obviously a good feeling कि आप अपना जो है वो अपनी टीम के लिए अपनी जो एक विजन आपका है मोटिवेटिंग होता है. Why not? Yeah, मतलब एक वैलिडेशन है, I would say, कि आप जो काम कर रहे हैं, it's being validated through different global मतलब reputable investors. तो वो बिल्कुल डेफिनेटली है. लेकिन अपना जो है वो आई वुड से कि एट द सेम टाइम कोई बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ कि नहीं उसमें कोई बहुत बड़ी अचीवमेंट भी नहीं है, कोई वो नहीं है. इट्स अबाउट स्टेइंग हम्बल. ठीक है, इट्स अ गुड थिंग. इट्स समथिंग दैट हैपेंड, यस, बट इट इज समथिंग दैट आई मीन शुड कंटिन्यू. या इन फ्यूचर वी हैव टू रेज फ्यूचर बिगर राउंड्स इंशाल्लाह एंड bring this company to $1 billion inshallah. कभी कभार ऐसे भी phases आते हैं when things are not going how you want them to be. There are bad patches or hindrances. तो ऐसे किसी phase में how do you keep yourself motivated? I think it's about persistence. It's about staying humble and it's about accepting जो भी आपकी है but giving your best shot, I would say. तो कभी ऐसा thought process आया कि in these many years I've achieved so much, or sometimes it gets to your head and then if ever that comes to your head तो फिर किस तरह अपने आप को grounded रखते हैं, या ये thought process रखना कि नहीं यार अभी तो मुझे ये सब कुछ और भी achieve करना है. हंगर और पैशन रहना चाहिए. वो जब तक नहीं एड्रेस होता तब तक बंदा दिन रात जो भी मेहनत कर रहा है उस तरह करता रहे. अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने जहाँ से था वहाँ से बहुत ज़्यादा ऑब्वियसली अल्लाह ने जो है वो किया, और बहुत कम लोगों को शायद अल्लाह इतना करता है, मेहरबानी करता है. तो लेकिन ये कि एट द सेम टाइम आई वुड से कि नहीं इट इज़ पार्ट ऑफ द जर्नी. अभी बहुत कुछ करना है. आपके ओपिनियन में क्या ऐसे मेजर एलिमेंट्स हैं जो रिक्वायर्ड हैं फॉर एनी ई-कॉमर्स वेंचर टू बिकम सक्सेसफुल? उसमें सिंपल ये होता है कि आप देखें टारगेट ऑडियंस कितनी है आपकी, जो एड्रेसेबल मार्केट कितनी है. जितनी बड़ी एड्रेसेबल मार्केट होगी
اور جتنی زیادہ فریکوینسی ہوگی لوگوں کی اس کو بائی کرنے کی, اور جتنا ٹکٹ سائز اس کا یعنی کہ ٹرانزیکشن والیوم جو ہے وہ ایک سائزیبل اماؤنٹ کا ہوگا, لیٹس سے جس میں ایک بزنس کریٹ ہو سکے, وہ آپ کو ہیلپ کرے گا ایک بڑی ای کامرس کمپنی بنانے میں. ویری کرتا ہے لوگوں کا, کچھ لوگوں کے لیے گول یہ ہوتا ہے کہ ایک سائزیبل بزنس بنا لیں جس سے ان کی ایک فیملی چلتی رہے اینڈ آل. پھر دین کچھ لوگوں کا ہوتا ہے کہ نہیں ایک اچھی بڑی آرگنائزیشن, دین پھر کچھ کا ہوتا ہے نہیں $1 بلین کمپنی بنانی. سو یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے جب آپ کوئی بزنس کو آن لائن لے کے جا رہے ہیں, کوئی ای کامرس بزنس اسٹارٹ کر رہے ہیں. کچھ بزنسز ایون آئی وڈ سے لائک انفلوئنسرز بھی تو کیا ایک بزنس ہی ہے نا. سو بٹ وہ ایک سرٹن لمیٹیشن ہے اس کی, ایک سرٹن آئی وڈ سے ایک اسکیل کی ایک لمٹ ہے. لیکن پھر وہ لوگ ہیں کچھ جو کہیں گے اچھا نہیں دس از آلسو اے بزنس, سو وائی ناٹ وی ہیو لائک 10,000 انفلوئنسرز آن آر بورڈ اور آن بورڈ ود اس, اور ہم پھر ان کو جو ہے وہ ڈفرینٹ لوگوں کے ساتھ ان کی ڈیلز کروا کے اپنا اس میں مارجن کریں. دین دس از اے گڈ آئیڈیا فار شیور کیا جا سکتا ہے. آئی ایم ناٹ شیور کہ بہت سارے کوئی پلیٹ فارم ایسے اویلیبل ہیں جہاں پہ پاکستان کے سارے میجر انفلوئنسرز لسٹڈ ہوں اور آپ اپنی مرضی سے چوز کر کے ان کے ساتھ کوئی بھی کانٹریکٹ جو ہے وہ جس طرح سے ڈیسائڈ کر سکیں. تو دیر آر 2 ways ٹو تھنک اباؤٹ. ایک یہ کہ آپ صرف ایک جسٹ اندر انفلوئنسر بن جائیں, یا آپ ایک پورا جو ہے وہ ایک اس کے اوپر ایک بزنس کھڑا کر لیں. اچھا, کیا پوٹینشیل آپ دیکھتے ہیں پاکستان کے اندر وین اٹ کمس ٹو دا ای کامرس انڈسٹری؟ کتنا ابھی ایکسپلوئٹ ہونا چاہیے, کتنا ابھی ٹیپ ان اور ہو سکتا ہے؟ واٹ از یور ٹیک آن دیٹ؟ ای کامرس انڈسٹری آئی وڈ سے کہ ابھی بالکل اپنے اس کے اوپر ہے, اسٹارٹ کے اوپر ہے. ابھی تو مطلب بیسک آئیڈیاز جو بڑا ریڈیلی اویلیبل ہیں باقی کنٹریز کے اندر, ان سروسز کو ہم لے کے آ رہے ہیں. ابھی تو وہ جو ویری آئی وڈ سے انوویٹیو پروڈکٹس جو ہوتی ہیں یا جو آؤٹ آف دا باکس قسم کی پروڈکٹس ہوتی ہیں وہ تو ابھی آنی ہے, جو کہ جنہوں نے لوکل پرابلمس کو ایڈریس کرنا ہے. سو ابھی ہم لوگ یہ جسٹ اسکریچنگ دا سرفیس آئی وڈ سے, ابھی بہت سارا کچھ کرنے کو باقی ہے. اینڈ ڈو یو سی پوٹینشیل ان آور یوتھس, اینڈ ڈو یو سی کہ ان کے کریکولم میں کوئی امپروومنٹ ہونی چاہیے جس سے وہ مزید اکوپڈ ہوں ٹو ٹیک آن دس انڈسٹری؟ ٹو بی آنیسٹ مجھے لگتا ہے کہ بالکل ہونی چاہیے. آئی تھنک دیر از اے ڈسکنیکٹ بٹوین انڈسٹری اینڈ دی اکیڈیمیا. ان دونوں کا آپس میں ڈسکنیکٹ زیادہ اچھا نہیں ہے. بڑا ہی اچھا ہو اگر فار ایگزامپل انڈسٹری اور جو ہمارا ایجوکیشن سیکٹر ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کلیبوریٹ کرے. تو اور جو نالج شیئرنگ ہے, جو فار ایگزامپل ہم لوگوں کی کرنٹ آرگنائزیشنز, لیڈنگ آرگنائزیشن جو میتھڈالوجی فالو کر رہی ہیں, اگر وہ ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں اسٹوڈنٹس کے پاس وہ نالج اویلیبل ہو یا وہ نالج شیئرنگ ہو سکے کسی طرح سے, سو دیٹ دے whenever they for example go outside in the market they are well prepared to address those challenges جو مارکیٹ میں فیس کر رہے ہیں. اور جنرلی آئی تھنک یہ ایک اتنی ایوالونگ انڈسٹری ہے کہ اس میں وہ کریکولم کو بھی مجھے لگتا ہے اس لحاظ سے ایوالو کرنا پڑے گا, رادر دین تو وہ ایک مس میچ ہی رہے گا. وہ پھر بچہ تبھی ایک ینگ پروفیشنل سیکھے گا جب وہ کہیں انٹرنشپ کرے گا یا وہ کہیں جاب کرے گا, rather than انٹرنشپ کا بھی میں کہوں کہ وہ بھی شاید اس طرح سے سیریس نہیں لیا جاتا. ہم لوگوں کو انٹرنشپ جو ہے اس کو بھی تھوڑا سا سیریس لینا پڑے گا, انڈسٹری کو اسپیشلی. اسٹوڈنٹس کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ وی آر ناٹ جسٹ ہیئر فار another certificate, وی آر ہیئر ٹو لرن, وی آر ہیئر ٹو سی کہ آرگنائزیشنز کام کیسے کرتی ہیں. کل کو اگر ہمیں اپنی کوئی فار ایگزامپل کمپنی اسٹارٹ کرنی, کوئی اسٹارٹ اپ بنانا ہے, تو وہ کیسے ہونا ہے. لائک میں نے ڈیورنگ مائی اسٹوڈنٹ لائف کوئی مطلب اسٹوڈنٹ لائف کہہ رہا ہوں, اسٹوڈنٹ لائف کے بعد جو ہے میں نے کبھی کسی آرگنائزیشن میں جاب نہیں کی ہوئی ہے. ڈیورنگ اسٹوڈنٹ لائف ہی جو کچھ سیکھا وہ سیکھا, اینڈ آئی واز لائک اچھا یہ ہے, اینڈ دین آئی کین وائی ناٹ آئی کین امپلیمنٹ دوز پریکٹسز ان مائی اون آرگنائزیشن. تو آئی تھنک وہ ڈسکنیکٹ جب جتنا کم ہوگا اتنا زیادہ ہم لوگ بہتر طریقے سے ایز این انڈسٹری گرو کر سکیں گے. بالکل. اینڈ ان آل آف دس واٹ رول ڈو یو تھنک دا گورنمنٹ شوڈ پلے, اور واٹ میجرز شوڈ بی ٹیکن ٹو فردر ایلیویٹ دس انڈسٹری؟ I think government is playing its part. Okay. تھوڑا slow آپ کہہ سکتے ہیں, but that's how governments are across the globe. But they are doing their part. They are doing their part. They are سب کچھ گورنمنٹ کو نہیں کرنا ہوتا. Sadly ہم سب کچھ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ گورنمنٹ ہی کرے گی, کچھ ہمیں خود بھی کرنا ہے. گورنمنٹ از دی اونلی, کوئی اب وہ ایک واحد مسیحا نہیں ہے جس نے ہمیں ہر مصیبت اور مشکل سے نکالا. لیکن ہے نا کہ کچھ چیزوں میں جو فیسیلیٹیشن چاہیے ہے, جو ایک کافی ایسپیکٹ سے آپ کو گورنمنٹ کی سپورٹ بھی چاہیے ہوتی ہے. اگر آپ کی ٹیک اور آئی ٹی ایولیوشن کو گورنمنٹ نہیں سپورٹ کرے گی تو انڈیویجولی ہم کتنا ہی آگے اس کو لے کے جا سکتے ہیں. دیکھیں اس پہ بھی سوچنے کا زاویہ ہے. سو میں اگر کہتا ہوں کہ ایسی پالیسی میکنگ ہو یا اس طرح کے فار ایگزامپل لاز انٹروڈیوس کیے جائیں, جو جیسے فار ایگزامپل ای سگنیچرز ہے. اب ای سگنیچرز پاکستان کی جو لیگل سسٹم ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کرتا. ڈیجیٹائزیشن کے ساتھ ساتھ آپ کو ای سگنیچرز کے یا ای کانٹریکٹس کے اوپر جانا ہوگا, وہ نہیں. یہ دیٹ از ون تھنگ, ون ایسپیکٹ آف اٹ. دوسرا ایسپیکٹ جو ہے ہمارا وہ یہ ٹیکس ختم کر دیں جی, اس
पे जी टैक्स की छूट दे दे. टैक्स ब्रेक्स सिर्फ आंसर नहीं है चीज़ों का. सही. रेगुलेटरी जो मतलब एवोल्यूशन है वो भी चाहिए, न्यू लॉ मेकिंग चाहिए, वो सारी चीज़ें जो अभी एक आई वुड से कि एक डार्क जोन में है, जहाँ पे कोई या ग्रे एरिया कह लें कि उसमें है कि जिसमें कोई क्लैरिटी नहीं है, वहाँ पे लॉ की कमी है या कोई रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है वो एग्जिस्ट नहीं करती है, वो होने की ज़्यादा ज़रूरत है. मुझे लगता है सिर्फ टैक्स ब्रेक, सैडली इंडस्ट्री सिर्फ कहती है टैक्स की छूट दे दे बस. गवर्नमेंट के लिए भी ऑब्वियसली वो एक मार्जिन आपने, ऑब्वियसली गवर्नमेंट तो चलानी है, आपको टैक्स चाहिए, तो सिर्फ टैक्स छूट आंसर नहीं है मुझे. तो दोनों साइडों पे थोड़ा सा रेगुलेटरी, और ऑब्वियसली फिर उसमें एक थोड़ा चैलेंज ये भी है कि गवर्नमेंट के अंदर उस तरह इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स भी नहीं बैठे जो इस तरह के अकॉर्डिंगली मतलब कि रेगुलेशंस या लॉज बना सकें या अप्रूव करवा सकें, जिनको अवेयरनेस हो या जिनको पता हो कि चाहिए क्या है, रिक्वायर्ड. आई थिंक गवर्नमेंट भी वही बात है कि अगर इसमें थोड़ा ओपन अप होके इंडस्ट्री से फीडबैक ले, लोगों से अपना पूछे कि अच्छा क्या क्या, और उसमें फिर आपस में इंटरनली देखे कि ज़्यादा लोग क्या डिमांड कर रहे हैं, और वो किसी दूसरी कंट्री में क्या इस तरह से होने से कुछ एवोल्यूशन या कुछ बेहतरी आई थी. बड़ा आसान है पाकिस्तान के लिए इधर उधर करीबी हमसाया ममालिक को देखना, चाइना से लर्न करना, दूसरी कंट्रीज़ के साथ करना जो हमारे करीब करीब हैं, जिन लोगों ने किस तरह से अपने आप को इवॉल्व किया ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, और वहाँ पे आप उनकी सिंपल प्रैक्टिसेस को अपने पास इम्प्लीमेंट कर लें. कितना उसमें बहुत बड़ा चैलेंज तो नहीं है. आपको ये तो करना नहीं कि पूरी दुनिया आपको देख रही है और आपने फर्स्ट स्टेप लेना है. नो, यू आर एक्चुअली 100 and something कंट्री जो वो कर रही है. तो मतलब 100 लोग अगर कर चुके हैं तो आपको तो सिर्फ फॉलो ही करना है. एंड एनी अदर वेंचर्स दैट यू करंटली वर्किंग ऑन जो टेक इंडस्ट्री से रिलेटेड हो या डिजिटल ई कॉमर्स से रिलेटेड हो? सो हम लोग मतलब अगर इसमें कहूँ कि आई टोटली बिलीव इन दी फोकस, कि फोकस जो है बिजनेस का वो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. की सही. जब तक बुकमी है देयर इज़ नो अदर आई वुड से डोमेन जहाँ पे मैं सोच रहा हूँ कि ये करूँ वो करूँ. आई बिलीव इन फोकस, आई बिलीव इन के यार एक जो चीज़ आप कर रहे हो उसी के ऊपर पूरी आप बैठ करो, बाकी फिर देखो कि किस तरह से चीज़ें जो है वो टर्न आउट होती हैं. बिकॉज अभी भी रिलेटिवली इट इज़ नॉट अ न्यू प्रोजेक्ट, बट अभी भी वो क्योंकि एक अननोन टेरिटरी में था, तो आई थिंक इट डज रिक्वायर मोर फोकस एंड मोर ग्रोथ एंड ऑल ऑफ दैट फॉर इट टू इवेंचुअली. ट्रू. एंड ऑब्वियसली इसमें ये है कि देखें हम लोग जिस पाथ पे जा रहे हैं, या तो हम लोगों को ग्रोथ ना नजर आ रही हो. 56% मंथ ऑन मंथ ग्रोथ इज ह्यूज. जनरली इट्स नॉट इजी. आप अगर आज फॉर एग्जांपल लेट्स से एक नंबर पे खड़े हैं, कल आप उसके 1.5 टाइम्स पे खड़े हैं, अगले महीने आप उसके 3 टाइम्स पे खड़े हैं. दैट अब और आप इससे क्या ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं? सो अगर आपका एक बिजनेस इतनी मैसिव ग्रोथ दे रहा है, सो व्हाई यू इवन थिंक ऑफ एनी अदर आइडिया. एंड इसमें अगर थोड़ा सा ऐड करूँ मैं, तो इन्वेस्टर्स जिन लोगों ने आपके ऊपर बेट की हुई है, वो आपके फोकस के ऊपर बेट की हुई है. अगर आप 10 चीज़ें और कर रहे हैं, हमने इंडस्ट्री में देखा देयर आर सर्टेन पीपल जो कि 10 वेंचर्स खड़े कर लेते हैं ये देखते हुए कि वो सक्सेसफुल है, मैं भी वो करूंगा, वो कंपनी सक्सेसफुल है, मुझे भी वो करना है, उस कंपनी को फंडिंग मिल गई है, मुझे भी वो करना है. बट इवेंचुअली वो अपने आप को एक मजाक बना लेते हैं इंडस्ट्री के अंदर. नोबडी टेक्स देम सीरियसली कि यार उसका काम इज अनदर कॉपी कैट और उसको सब अपना जो है ना वो कॉपी करना है. बट आई बिलीव इन फोकस कि आप एक चीज़ करो और वो इतना अच्छे से करो क्योंकि दूसरा उतना अच्छा ना करो, एंड देन अल्लाह उसके हिसाब से रिवॉर्ड करता है आपको. डेफिनेटली दैट्स अनदर वेरी डिफरेंट बट अ ग्रेट अप्रोच टू टेक ऑन. हाँ, मतलब 10 चीज़ें क्यों आप अपना वो कहते हैं लोग कि डू नॉट पुट ऑल योर एग्स इन वन बास्केट, बट आप बिजनेस के अंदर भी तो डाइवर्सिफाई कर सकते हैं. आप ठीक है ओके, एक इंडस्ट्री फॉर एग्जांपल बस इंडस्ट्री के अंदर आप ना करें, आप एयरलाइन को कर लें, 10 और कर लें, लेकिन बिजनेस आप जो जिसने आपके ऊपर बेट की हुई है, जिसने आप अपनी हार्ड अर्न मनी आपको दे दी है ताकि उसके पैसे को आप जो है वो ग्रो करेंगे, तो आप फिर अपनी पूरी एनर्जी उसकी जो इन्वेस्टमेंट है उसको ग्रो करने में और अपने ऑब्वियसली साथ साथ ग्रोथ में फोकस करें. सही. ई कॉमर्स साइड में क्या कह लें पोटेंशियल है फॉर विमेन इफ दे वांट टू जॉइन इट? बिल्कुल ठीक है. हम लोगों की जो टीम का स्प्लिट अगर देखो तो ऑलमोस्ट 30% विमेन, 70% जो है वो आपका मेल स्टाफ. एक वर्किंग डे आपके लिए किस तरह से शुरू होता है, कैसे लेके चलते हैं, और जनरली आपका लीडरशिप स्टाइल कैसा है? सो अगर वर्किंग डे की बात करूँ तो सुबह जो है वो ऑलमोस्ट 8 o'clock उठना है. मैं थोड़ा सा लेट उठने वाला बंदा हूँ, 6 बजे नहीं उठता है, लेकिन 8 बजे रेडी होके 9:30-10 बजे तक आई एम इन दी ऑफिस. देन हम लोग की ऑफिस टाइमिंग 10 o'clock तो वो स्टार्ट होती है. देन उसके बाद जाते जाते रात 10 बज जाते हैं, 11 भी बज जाते हैं, 9 भी बज जाते हैं. तो काम इस तरह का है कि सो आई हैव टू इंटरेक्ट विद मल्टीपल टीम्स.
ہم لوگ کی شفٹ میں کام ہوتے ہیں. سو اگر ایک شفٹ کے ساتھ کروں تو دوسری شفٹ کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کر سکتا. سو آئی ہیو ٹو انٹریکٹ ود بوتھ آف دا ٹیمز یا شفٹس. فیملی ادھر ہے نہیں, بیوی بچہ جو ہے وہ US میں ہوتا ہے, تو وہ گھر جا کے صرف سونا ہی ہوتا ہے. تو پھر اس لیے آپ کا زیادہ انٹرسٹ آبویسلی پھر ہوتا ہوگا کہ کام کو ٹائم دیا. میرا مجھے یہ نہیں لگتا کہ یہ اٹس این آفس یا اٹس سم ویئر آئی ایم گوئنگ ٹو ورک. اٹس مور آف اے فیملی. آئی مین یہ لوگ میرے ساتھ جو سب رہتے ہیں یہ دے آر مائی فیملی ممبرز. میرا ان کے ساتھ ریلیشن شپ اٹس جسٹ لائک اندر بردر, یا وہ اس طرح کر کے ایک وہ ریلیشن شپ ہے. اور ہم لوگ دوستوں کی طرح آپس میں, آفس میں بھی ہم لوگوں کا وہ ایک بڑا نہیں ہے کہ ایبسلیوٹلی اپروچیبل. کوئی کبھی بھی آ جاتا ہے اور وہ کوئی اس میں وہ نہیں رکھا ہوا کہ نہیں آپ میرے سے بات نہیں کر سکتے یا آپ آ نہیں سکتے یا کوئی ٹائم لے پہلے, ایسا کچھ نہیں ہے. آئی ایم آلویز اپروچیبل, جس مرضی میڈیم سے کوئی اپروچ کر. اور ریلیشن شپ اس طرح کا ہے کہ ہم لوگ اکٹھے ہی اٹھتے بیٹھتے ہیں, اکٹھے ہی ایون ابراڈ بھی اگر کوئی ٹرپس ہیں تو ہم ٹیم والے اکٹھے لوگ چلے جاتے ہیں. تو ریلیشن شپ اٹس مور آف اے فیملی تھنگ رادر کہ ہم کوئی باس امپلائر ریلیشن شپ. لیڈرشپ اسٹائل بھی آپ جس طرح سے, وہ بھی اسی میں آئی تھنک آنسر ہو گیا, بٹ تھوڑا سا میں اس کو بھی کہہ دیتا ہوں کہ سو اٹس ناٹ لائک اے باسی والا, اٹس مور آف اے کہ یار اوکے آئی ایم with you guys, I'm leading from the front, and we're I'm a not team. sitting at the I'm part of the team. Obviously I'm part of the team, and I think all the successful CEOs that we have come across, majority کی approach یہی ہوتی ہے, to be approachable, to work as a team rather than to become a dominant boss. I think یہ چیزیں because اس میں کیا ہے کہ اگر کوئی if there are any issues, if there are any concerns, وہ آپ تک کبھی پہنچیں گے ہی نہیں اگر آپ اپنے آپ کو approachable نہیں رکھیں گے. بالکل. آپ کو ہر بندے کو یہ فیل کرنا ہے کہ یار I am with you 24/7, just let me know whenever you need my help, I'm there. صحیح. اگر وہ نہیں ہوگا تو وہ ریلکٹنس میں آپ کیا ہوگا کہ کچھ چیزیں خراب ہیں وہ خراب سے خراب تر ہوتی جائیں گی, اور جب تک آپ کے پاس چیزیں آئیں گی اس وقت تک وہ بہت خراب حالت میں ہوں گی یا وہ نکل چکی ہوں گی آپ کے ہاتھ سے. سو یہ بڑا ضروری ہے کہ ایک آپ کا, اور ویسے بھی وہ والا ٹائم گزر گیا جب آپ ایک آرڈر لگاتے ہیں. یہی میں کہہ رہی تھی ایگزیکٹلی, ٹائمز ہیو چینجڈ ناؤ. لیٹس گرو سم تھنگ ٹوگیدر, لیٹس بلڈ ٹوگیدر, لیٹس گرو ٹوگیدر. صحیح صحیح. اینڈ وین یو آر لیٹس سے آئی ایم شیور آپ ڈائریکٹلی اگر ہائرنگ نہیں بھی کرتے, پھر بھی جب کوئی ایک ینگ پروفیشنل ہے جس کو آپ نے اپنی ٹیم کا حصہ بنانا ہے, تو ایسے کوئی ایلیمنٹس یا ٹریٹس ان دیئر پرسنالٹی اور ان دیئر CV جو آپ کو اٹریکٹ کرتے ہوں فار یور. سو جنرلی میں انٹرویوز کے اندر اب نہیں بیٹھتا, شروع میں بالکل ہوتا تھا بہت زیادہ, لیکن اب زیادہ نہیں انوالو ہوتا. لیکن میرا آلویز یہ ہوتا ہے کہ بسائڈز بکش نالج, ہم لوگ جنرلی بکش نالج نہیں بہت زیادہ نہیں کرتے ٹیسٹ. ہم بندے کی پرسنالٹی کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے کلچر کے ساتھ یہ فٹ ان ہوگا کہ نہیں ہوگا. ہم لوگوں کا تھوڑا سا فیملی ٹائپ کلچر ہے, تو وہاں پہ ہر بندہ شاید فٹ نہیں بیٹھتا. آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے ایز اے پرسن وہ کیسے ہیں. ہم لوگ, میں کہتا ہوں کہ ایک بندہ جو نیک نیت ہے نا, اگر وہ ایز اے پرسن اچھا ہے, وہ اپنے کام میں بھی پوری ایفرٹ کرے گا, وہ ڈیڈیکیشن بھی لے کے آئے گا, وہ آنیسٹ بھی ہوگا, وہ ساری چیزیں اس کی ٹھیک ہوں گی اگر ایز اے پرسن وہ اچھا ہے. تو ہم لوگ زیادہ پرسنالٹی کے اوپر فوکس رکھتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ہم کوئی بکش نالج دیکھیں. کوئی بندہ اتنا زیادہ اسمارٹ نہیں بھی ہے نا, یا بہت زیادہ کوئی اس کی کوئی A گریڈز یا 4 3.5 وٹ ایور GPA نہیں ہے, وہ ایک میڈیوکر یا لو ٹیئر اسٹوڈنٹ بھی ہے, بٹ اسٹل اس کے اندر وہ پیشن ہے گرو کرنے کا. تو وہ انٹرنیٹ پہ سب کچھ اویلیبل ہے, وہاں سے سیکھ لے گا, اپنے ٹیم لوگوں کے ساتھ سیکھ لے گا, بٹ ان دا لانگر رن وہ آپ کے ساتھ سنسیئر ہوگا بیکاز آپ نے اس کو وہ چانس دی ہے جو وہ ڈیزرو کرتا تھا, جو صرف اس لیے نہیں مل رہا تھا فار اینی ریزن یونیورسٹی لائف میں شاید وہ اتنے GPAs نہیں لے سکا. That's very nice and I think یہ اپروچ ہمیں چاہیے بیکاز ہم کل صرف GPAs پہ نہیں ایک وہ بھی ہے, اور یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ صرف نہیں یہ 2 یونیورسٹیز ہیں بٹ اس سے باہر نہیں نکلنا, اور وہ کیوں there are tens of Well, I think this is a very progressive approach and a very motivating one for all the young individuals there کہ اس طرح سے بھی اگر CEOs اور کمپنی سوچنا شروع ہو جائیں تو I think ایک سچویشن بہت بہتر ہو جائے گی. میں شروع سے ایک بات کرتا ہوں کہ آپ کی فار ایگزامپل if you are a gold medalist or you have like 4 GPA for example, اس نے مجھے کچھ نہیں دینا in reality, اس نے کمپنی کو کچھ نہیں دینا. اگر آپ دن رات لگا کے ایک کمپنی کو بلڈ کر رہے ہو, اصل اس چیز کی ویلیو ہے. So we have in our team we have people from I think کوئی شاید ان یونیورسٹی کو جانتا بھی نہیں ہوگا کہ شاید یونیورسٹیز ہیں بھی کہ نہیں ہیں, اور میں نے کبھی کسی کی بائی دا وے ڈگری نہیں چیک کی ہے, میں نے تو اپنی آج تک نہیں ڈگری لی ہے یونیورسٹی سے. میں اتنا اس چیز کے خلاف کہہ لیں یا اس چیز پہ اتنا کوئی وہ بلیو نہیں کرتا یہ ساری ڈگریز اور ان چیزوں میں زیادہ آپ کے نالج اور آپ کی ایکسپرٹیز اور آپ کی ڈومین نالج وہ سارا اس کے اوپر کرتا ہوں. سو ہم لوگ ایسے بھی ہیں جن لوگوں نے they were able to hack into Facebook
اور اپنی یونیورسٹی لائف میں when they were a student انہوں نے فیس بک کو ہیک کیا, فیس بک نے ان کو باؤنٹی پے کی اور پھر ان کی بگس کو انہوں نے ڈسکلوز کیا فیس بک کو. Now they are part of our team and they are at a very like C-level role. But ان کو انڈسٹری شاید اس وجہ سے شاید نہیں ایکسیپٹ کرتی بیکاز وہ یا ان کو وہ ویلیو نہ کرتی کہ شاید وہ ایک ایسی ان نون یونیورسٹی ہے جس کو شاید کوئی بھی نہیں جانتا ہوگا. بٹ اوور دا پیریڈ آف ٹائم وہ اپنے آپ کو پروو کرتے ہیں کہ ان میں وہ ابیلٹیز ہیں جو کسی بھی اچھی سے اچھی باہر کی یا پاکستان کی بڑی یونیورسٹی والے لوگوں میں ہوتی ہیں. اچھا, وین وی ٹاک اباؤٹ ویمن بینگ پارٹ آف دا ورک فورس, آپ لوگوں کا کیا ٹیک ہے, کتنی ویٹیج دی جاتی ہے, اور ای کامرس سائڈ میں کیا کہہ لیں پوٹینشیل ہے فار ویمن اف دے وانٹ ٹو جوائن اٹ؟ بالکل ٹھیک ہے. ہم لوگوں کی جو ٹیم کا اسپلٹ اگر دیکھو تو آلموسٹ 30% ویمن, 70% جو ہے وہ آپ کا میل اسٹاف ہے, اور جنرلی آرگنائزیشن سے بہتر ہے. وی ٹرائی آور بیسٹ کہ اس کو 50-50 رکھیں, لیکن اور ہم لوگ ایون تھوڑی سی بائسنس بھی ہوتی ہے کہ زیادہ آپ پرائرٹائز کریں. اگر آپ کے پاس 2 کینڈیڈیٹس ہیں ود اے سملر نالج, سملر آئی وڈ سے اسکور, تو آپ فیمیلس کو پریفر کریں. صحیح. تو ایک تو یہ ہے. دوسرا ہم لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اوور دا پیریڈ آف ٹائم پاس میں بڑی ساری ایسی لائک ریسنٹلی بھی ہم لوگوں نے فنڈ کیا ٹرپ فار آل دی جو فیمیل ہماری ٹیم ممبرز ہیں, جس کو بھی جانا ہے. 80% آف دا ٹرپ جو ابھی ٹرکی ویکیشن ایک ٹیم کی جو ہے وہ پلان کی تھی, سو دیٹ دے گین مور ایکسپوجر, مور ایکسپیرینس, دنیا کس طرح سے چل رہی ہے وہ سیکھ سکے ان آل دیٹ. تو وہ ریسنٹلی ہم لوگ لے کے گئے ٹیم کو, اور اس میں 80% واز پیڈ بائی دی کمپنی, 20% ان کا جسٹ ٹو سی کہ کون سیریس ہے. نہیں تو ہر کوئی پھر وہ نان سیریسنس بھی آ جاتی بیچ میں کہ لاسٹ منٹ پہ کہیں نہیں پلان ہے. بٹ آئی مین وی ٹرائی آر لیول بیسٹ کہ کسی طرح سے بھی جو ہے وہ آپ کی جو فیمیل ٹیم ممبرز ہیں ان کو امپاور کر سکے, انکریج کر سکے. دیٹس گریٹ, دیٹس گریٹ. آپ کی انسپریشن یا رول ماڈل کون رہا ہے؟ In terms of inspiration, I look at Qaid Azam, being our nation's leader. So there are so many quotes that really inspire you, be it unity, faith, discipline, be it jo kaam wali baat hai and all. So I truly believe in him as a leader. Sahi. And when we talk about the future, to bookme.pk کہ کیا پلانز ہیں آگے فیوچر کو لے کے؟ We really look forward to making it a billion-dollar company inshallah. We really look forward to enter into those domains جہاں پہ بھی ہم نہیں ہیں that are related to booking یا ticketing. صحیح. اور پلس یہ ہے کہ ہر segment of the market, be it بڑا low tier, I would say کہ اگر آپ نے ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں بھی جانا ہے, so you start using BookMe. So that's the, I would say, vision. And then obviously you using this knowledge that we have gained in this country, ہم اس کو ریپلیکیٹ کریں ان ادر مارکیٹس دیٹ آر ان اے سملر سچویشن. تو اور وہاں پہ یہی سیم نالج کو صرف ریپلیکیٹ کرنا, یو ہیو دی آئی وڈ سے ریسیپی فار سکسیس, تو وائی ناٹ یو ریپلیکیٹ دس ان ادر مارکیٹس. سو یہ ہے ان دا نیکسٹ 2 to 3 years we see ourselves going global, we see ourselves growing as rapid as we are going right now. That's great, that's great. What is your idea of happiness? I think it's about growing together. It's about looking at different team members. جب آپ کو وہ جوائن کر رہے ہیں وہ کس طرح سے تھے, اور آج آفٹر دے جوائن یو ان کی لائف میں کیا پازیٹیو چینج ہے. سو اٹس اباؤٹ دیٹ کہ میں اگر گرو کر رہا ہوں, میری لائف اسٹائل چینج ہو رہی ہے, امپروو ہو رہا ہے, تو میرے ٹیم ممبرس کا بھی ہو رہا ہے, اینڈ اٹ ریئلی میکس یو ہیپی. That's great. And what do you do when you feel کہ چیزیں بہت اسٹریسفل ہو رہی ہیں اور مجھے بریک چاہیے؟ تو کوئی ایک ایسی ایکٹیویٹی یا انسٹنکٹ جو آپ کرتے ہوں اور آپ؟ سو آئی جنرلی ٹریول. میں ویکینڈ پہ 2-3 دن لیے, 1 مہینے 2 مہینے بعد, اینڈ آئی ٹریول ٹو اے ڈفرنٹ کنٹری جہاں کوشش کرتا ہوں جہاں پہلے نہ گیا ہوں. فار 2-3 days فار اے ویکینڈ, فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے. اوکے. اور اس کے بعد جو ہے وہ سو اینڈ آئی مطلب ان لوگوں سے ملنا, ڈفرنٹ کلچر کو ایکسپیرینس کرنا اینڈ آل دیٹ. تو وہ غصے کے تیز ہیں, اور اگر ہیں تو کیسے مینیج کرتے ہیں یا کام ہے بالکل؟ سو آئی تھنک اٹس اباؤٹ setting your expectations, number 1. Number 2, پہلے زیادہ ہوتا تھا, ابھی اوور دا پیریڈ آف ٹائم تھوڑا سا میں کہوں گا ٹھہراؤ آ گیا طبیعت میں. بیکاز اگر اس کو آپ کہیں کہ کیا کرتے ہیں وہ سارا, تو اب اللہ کے پاس چلا جاتا ہوں کہ اللہ اس کو ہدایت دے, اس کو نہیں سمجھ آ رہی ہے اینڈ آل دیٹ. لیکن شروع میں یہ ہوتا تھا کہ ایکسپیکٹیشنز میری جنرلی جو ہے وہ شروع میں بہت زیادہ لوگوں سے اس طرح سے, اب آہستہ آہستہ اتنے لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کر کے وہ تھوڑی ایکسپیکٹیشن لیول بھی شاید تھوڑا سا اب ریڈیوس ہو گیا ہوا. آئی تھنک وتھ ٹائم تھوڑا ٹھہراؤ آ بھی جاتا ہے انسان میں. ڈیفینیٹلی. اینڈ ہاؤ ڈو یو مینیج, اب ویسے تو یور فیملی از ناٹ ہیئر ود یو, باہر ہوتی ہے, بٹ پھر بھی کیسے مینیج کرتے ہیں بیلنس کرنا پرسنل اور پروفیشنل لائف کو؟ اس کام میں بہت برا ہوں ٹو بی آنیسٹ, کیونکہ
میری وائف کہتی ہوتی ہے ہم ادھر ہوں یا نہ ہو وہ کو زیادہ فرق نہیں پڑتا, لیکن یہ ہوتا ہے کہ کوشش کرتا ہوں کہ سیٹرڈے سنڈے جو ہے نا جب لوگ ادھر تھے یہ لوگ تو میں ان کے ساتھ اسپینڈ کروں, یا ایون اب جب ابراڈ جاتا ہوں تو ان کے ساتھ میکسیمم ٹائم بجائے کہ میٹنگز اور وہ سارا کوشش کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ زیادہ جو ہے ٹائم اسپینڈ کروں. اوبیسلی بیٹا ہے وہ بھی نگلیکٹ ہوتا ہے اگر میں اس کو ٹائم اس طرح سے نہ دوں اینڈ آل دیٹ. تو یہ اس میں آئی ایڈمٹ مائی مسٹیک کہ یہ اس میں کو بہت پرفیکٹ آدمی نہیں ہوں. چلیں یو آر گیٹنگ دیئر, ایٹ لیسٹ آئی ایڈمٹ کہ مجھے اس پہ فکس کرنے کی ضرورت ہے. ڈیفینیٹلی. اینڈ گیون دیٹ یو سیڈ یو فونڈ آف ٹریولنگ, تو کوئی ایک ایسی انٹرنیشنل ڈیسٹینیشن دیٹ یو وانٹ ٹو کیپ آن گوئنگ بیک؟ سو آئی وڈ سے کہ I really like the vibe of a country or a city, so Miami is one of those destinations. Okay. That city has a very good vibe. Yeah. So if you get a chance, to you feel کہ وہ ایک different vibe میں سب لوگ, تو I really enjoy their energy and وہ سارا کچھ. اینڈ پاکستان میں کوئی ڈیسٹینیشن جو آپ کو اچھی لگتی ہے؟ پاکستان میں جنرلی ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ کوئی نئی ڈیسٹینیشن ایوری ٹائم جائیں, اور ٹیم کے ساتھ ہی جنرلی پلان کر رہے ہوتے ہیں. So last time we went to Gwadar, or it was good. Beautiful. Yeah, it was good. That's great. Now towards wrapping up our conversation, تو مجھے بتائیں کہ ابھی تک کی جو آپ کی جرنی رہی ہے اس سے آپ نے کیا سیکھا ہے؟ I think it's about staying humble, consistent, persistence, passion. These are the 3-4 keywords. Okay. And any message or advice that you would want to give our young professionals جو ابھی پڑھ رہے ہیں یا اپنا کریئر شروع کرنے والے ہیں, ان کے لیے کچھ کہنا چاہیں آپ؟ اب جو بھی کرے نا, سو ہر ایک بندہ انٹرپرینور نہیں بن سکتا. سو اٹس اباؤٹ کہ ہر بندہ جو ہے وہ نہ کوئی کمپنی اسٹارٹ کر سکتا ہے, وڈ سے, یا کوئی آپ جس ڈومین میں بھی ہے نا, جسٹ گیو یور لیول بیسٹ, اور کسی نہ کسی طرح اللہ آپ کو ریوارڈ کرے گا. سو اٹس ناٹ اباؤٹ کہ اگر کوئی آپ نے اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کرنا ہے پھر ہی آپ سکسیزفل ہو سکتے ہیں, یا آپ نے جاب میں آپ شاید اپنا کریئر پاتھ نہیں بنا سکتے. اٹس ناٹ لائک دیٹ. جس بھی ڈومین میں ہو جسٹ اپنی فل انرجی دیں. اگر آپ پیشن وہاں پہ لیک کرے گا, یا آپ کو ایک کام لگ رہا ہے نا, ڈونٹ ڈو اٹ. اگر آپ کو ایک کام آپ کو مزہ آ رہا ہے اس کو کرنے میں, دین اس کو پرسو کریں. اگر وہ نہیں مل رہا, try doing something else, try changing your organization, explore other options. اور جب مزہ ختم ہو جائے چیز سے تو پھر وہ فائدہ نہیں اس کو کرنے کا. True. Well, I think that was a great ending note. Thank you so much for taking out time and sharing your experiences with us. It was a pleasure. Thank you so much. Very kind of you. So this was our conversation with Mr. Faizan Aslam, a truly progressive conversation where we got to know about all the amazing things that are happening in the e-commerce industry. For more such conversations, keep on watching our show, Meet the CEO, only on Discover Pakistan.